प्रेज़ गॉड। मसीह यीशु में आप सब बहन भाइयों को सलाम। उम्मीद करता हूँ मसीह यीशु में आप सब खुश हैं। खुदावंद आपको खुश रखे। जिस तरह कि हम सब जानते हैं कि कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को घेरा हुआ है, मैं मसीह यीशु में उम्मीद रखता हूँ कि आप सब इस वबा से बचे हुए हैं, और दुआ भी यही है कि खुदावंद आप इस वबा से बचाए रखे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। मसीही.pk को खुदा ने बोझ दिया कि इस वक्त हम सब अपने अपने घरों में हैं, तो हमने मुनासिब ये जाना, और कुछ हमारे किसी ने रिक्वेस्ट दी थी कि इस टॉपिक के ऊपर स्टडी कराई जाए, और हमें भी बोझ था कि इस वक्त लोग अपने अपने घरों में हैं, तो क्यों ना ख़ानदानी स्टडी कराई जाए। तो बड़ा ज़बरदस्त खुदा ने कलाम दिया बुज़ुर्गों को। हमने कोशिश की कि इसको एपिसोड वाइज इसको 2-3 हिस्सों में डिवाइड करके, ताकि बेहतर तौर पर लोगों को इस ख़ानदानी स्टडी की समझ आ जाए कि खुदा का कलाम क्या सिखाता है, कि ख़ानदानों को किस तरह रहना चाहिए, मियाँ बीवी को किस तरह रहना चाहिए। बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है। मैं उम्मीद करता हूँ मसीह यीशु में कि आप इस कलाम को सुन के वाकई बरकत पाने वाले हैं। और आप सब से रिक्वेस्ट होती है, जिस तरह आप सब जानते हैं, हम आपके बहुत मशकूर हैं कि जब आप इस मैसेज को सुनते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करते हैं, और इस प्रैक्टिस को जारी रखिए। खुदावंद आपको बरकत दे, आपका इसमें हिस्सा डले। खुदावंद आपको मज़ीद बरकत में और बढ़ाए। खुदावंद आप सबको बरकत दे। बुज़ुर्ग हमारे दरमियान हैं। मैं बग़ैर देर किए उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि रेवरेंड अनवर वहीद साहब आएँ और वो खुदा का कलाम आज हम तक पहुँचाएँ। खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम से मैं तमाम देखने वालों और सुनने वालों को सलाम पेश करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ मसीही.pk चैनल पर आने के लिए। यकीनन आप बहुत बरकत पा रहे हैं। हमने एक सिलसिला शुरू किया था कि मसीही ख़ानदानों में इन दिनों में बहुत से मसाइल चल रहे हैं, और उसका सबब क्या है और उन मसाइल का हल क्या है। हमने पिछली दफ़ा भी सीखा था, और हम इस बात को आगे बढ़ाने लगे हैं। कलाम के मुताबिक मसीही शख्स को या मसीही ख़ानदान के लिए जो कलाम की तालीम है वो यही है कि खुदावंद में हर वक्त खुश रहो। और पौलुस कहता है, मैं तो फिर कहता हूँ कि बस खुश ही रहो। तुम्हारी खुशी सामने नज़र आए, खुदा को भी नज़र आए, और आपको भी पता चले कि हम लोग खुशी के साथ ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मसीही ख़ानदान में हमने किस तरह सीखा कि कैसे वो दो तन जो हैं वो एक होते हैं, या एक दो कैसे बनते हैं। और उसके बाद फिर हमने ये भी सीखा कि जिसे खुदा ने जोड़ा है उसे आदमी जुदा न करे। आज हम उसी बात को आगे बढ़ाने लगे हैं। शादी और शादी के बाद ये हमारा आज का बेसिक मजमून होगा। और साथ ही क्यों या क्या होता है जब ख़ानदान, जुड़े हुए ख़ानदान आपस में अलग हो जाते हैं या जुदा हो जाते हैं। आइए इस बात को सीखने के लिए हम कुछ तरतीब को सामने लाते हैं। कई दफ़ा हम सारा जोर इस बात पर देते हैं कि हमारी शादी ज़बरदस्त हो, लोग कहें बड़ी ज़बरदस्त शादी हुई है। कलाम इस तरह की बात नहीं सिखाता। बात यह नहीं कि आपकी शादी कैसे हुई है, ये इतना अहम नहीं कि आपकी शादी कैसे हुई। कलाम के मुताबिक ज़्यादा अहम यह है कि आप रह किस तरह रहे हैं। बात यह नहीं आपकी शादी कैसे हुई। मुझे एक बात याद आती है, हमारे बुजुर्ग खुदावंद के बड़े प्यारे खादम ब्रदर विलियम ब्रहनम, जो कि दुनिया से जा चुके हैं, उनके मैंने एक मैसेज सुना। बहुत पुरानी बात मैं कर रहा हूं। हो सकता है मैं उस तरह ना एक्सप्लेन कर सकूं जिस तरह उन्होंने बताया था, क्योंकि मैंने बहुत पुरानी बात है जब सुना था, लेकिन मैं फिर भी कुछ ना कुछ बातें मुझे याद है। डॉक्टर विलियम ब्रहनम साहब फरमाते हैं, उन्होंने कहा कि मैंने एक दफ़ा एक निकाह किया अपने मुल्क और अपने शहर के अंदर। एक बहुत बड़ी शादी हुई, और वो दोनों ही ख़ानदान बड़े अमीर थे, रिच फैमिलीज थी दोनों। तो इतने रिच थे कि उन्होंने बाजारों को भी चरागां कर दिया, और बड़े कैथीड्रल चर्च में उनकी शादी हुई। और उन्होंने स्पेशल मुझे बुलाया कि जी आप हमारा निकाह जो है वो करेंगे। वो कहता है कि मैं गया, मैंने उनका निकाह किया, बहुत धूमधाम से शादी हुई। उन्होंने मुझे बहुत से तोहफे तोहफ़ भी दिए, शुक्रगुजारी भी मुझे बहुत ज़्यादा दी। मैं भी बड़ा खुश, लोग भी बड़े खुश। लेकिन कहता मुझे बहुत अफसोस हुआ
کہ شاید 1 ہی مہینے کے بعد ان کی طلاق ہو گئی، اور جب میرے کان میں یہ آواز آئی کہ ان کی طلاق ہو گئی ہے تو میں نے خداوند سے دعا کی، اور میں نے خداوند کو کہا کہ خداوند میں نے تو اتنے دل سے ان کا نکاح کیا تھا تو پھر بھی ان کی طلاق ہو گئی۔ تو خداوند نے مجھے بتایا کہ تیرے نکاح کرنے میں پرابلم نہیں، لوگوں کو پتہ نہیں کہ شادی کے اوپر اتنا زور نہیں دیتے، زور اس بات پر دیتے ہیں کہ شادی کے بعد ہم نے رہنا کیسے ہے۔ خیر کہتا ہے یہ بات ختم ہو گئی، کافی سال گزر گئے اس بات کو، لیکن میں اکثر یاد کرتا اس شادی کو۔ کہتا ہے ایک دن میں اپنے ہوم وزٹ پہ باہر گیا، اور وزٹ کرنے کے بعد جب میں واپس آ رہا تھا تو اتفاقاً میں ریلوے اسٹیشن کے پاس سے گزر رہا تھا۔ ریل کا ایک ڈبہ تھا جو بیچارہ پرانا ہو گیا تھا اور وہ دس گیا تھا زمین میں ہی، ریلوے والوں نے بھی اس ڈبے کو چھوڑ دیا ہوا تھا، ایسے ہی وہ پڑا ہوا تھا اور کھڑا تھا۔ تو کہتے ہیں کہ میں جب ریلوے اسٹیشن کے پاس سے گزر رہا تھا تو ہوا یہ کہ اچانک بارش شروع ہو گئی، اور جب بارش شروع ہو گئی تو میں نے سوچا کہ اب کہاں جاؤں، تو مجھے سمجھ نہ آئے کہ میں بھیگ جاؤں گا، تو میں نے اپنے آپ کو کچھ سیو کرنے کے لیے اس ڈبہ کے پاس، ریل کے ڈبہ کے ساتھ کھڑا ہو گیا کہ چلو کچھ نہ کچھ فائدہ ہو ہی جائے گا۔ تو کہتا ہے جب میں اس ڈبے کے ساتھ کھڑا ہوا تو مجھے کچھ کان میں آوازیں آنی شروع ہو گئی ڈبے کے اندر سے، اس بوگی کے اندر سے ایک مرد اور عورت کی آواز آ رہی تھی، لیکن وہ باتیں بڑی خوبصورت کر رہے تھے، اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ شخص اپنی بیوی کو کہہ رہا ہے کہ یہ جو میں سوٹ لایا ہوں تجھے کیسا لگ رہا ہے، اور اس کی بیوی کہہ رہی ہے کہ مجھے تو خواب میں ایسے لگ رہا تھا کہ ایسا ہی سوٹ مجھے آپ دے رہے ہیں اور ویسا ہی آپ لے آئے ہیں۔ تو کہتا ہے کہ وہ بڑی محبت کی باتیں کر رہے تھے۔ میں نے تو یہی سوچا کہ شاید کوئی 2 نمبر لڑکا لڑکی اس ڈبے کے اندر ہوں گے۔ اب بارش تیز ہوتی جا رہی تھی تو میں نے سوچا باہر ہی بھیگ جاؤں گا بھائی، تو کیوں نہ ڈبے کے اندر ہی چلا جاؤں، تو میں نے کھٹکھٹانا شروع کر دیا۔ جو ہی میں نے کھٹکھٹایا تو انہوں نے جلدی سے ڈبے کا جو دروازہ تھا، گیٹ جو تھا، اس کو کھولا، اور وہ حیران ہو گئے مجھے دیکھ کر، اور میں حیران ہو گیا ان کو دیکھ کر۔ تو جو ہی انہوں نے مجھے دیکھا مجھے کہتے ہیں وہ پاسٹر صاحب آپ ہمارے گھر میں کیسے آ گئے؟ میں پریشان ہو گیا، یہ ریل کا ڈبہ ہے، ان کا گھر ہے۔ تو جو ہی میں اندر گیا تو میں تو دیکھ کے حیران ہو گیا، تو وہ تو واقعی ان کا گھر تھا، انہوں نے پورے گھر کا سیٹ اپ بنایا ہوا تھا، یعنی میرا مطلب ہے وہ ریل کے ڈبے کے اندر آئے تھے۔ تو مجھے حیرانگی ہوئی، اور میں نے پوچھا کہ آپ مجھے کیسے جانتے ہیں کہ میں پاسٹر ہوں؟ کہنے لگے پاسٹر صاحب آپ کیسے سادہ ہے، آپ نے تو ہمارا نکاح کیا تھا۔ کہتا مجھے بہت شرم محسوس ہوئی کہ مجھے وہ نکاح تو بڑا یاد ہے جو بڑا دھوم دھام سے ہوا تھا، ان بیچاروں کا میں نکاح بھی بھول گیا ہوں۔ اس وقت کہتا مجھے یہ سمجھ آئی کہ بات یہ نہیں کہ آپ کی شادی کیسے ہوئی ہے، آپ کی شادی کتنی دھوم دھام سے ہوئی ہے، بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آپ رہ کیسے رہے ہیں۔ کہتا میں اندر گیا، بیٹھا ان کے پاس، انہوں نے چائے بنائی، میری بڑی خاطر تواضع کی، بڑے خوش ہوئے، اور مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ یہ میں کیا کہوں ان کو کہ یار میں تو آپ کو بھول ہی گیا ہوں، مجھے تو یاد ہی نہیں ہے کہ آپ کا نکاح بھی میں نے کیا ہوا ہے۔ اینی ہاؤ ڈاکٹر ولیم برانہم صاحب کہتے ہیں بات یہ نہیں کہ آپ کی شادی کیسے ہوئی ہے، بات یہ نہیں کہ آپ رہ کہاں رہے ہیں، اور بھائی بات اصل یہ ہے کہ آپ کیسے رہ رہے ہیں، اور بھلے آپ ریل کے ڈبے میں رہ رہے ہیں خوش تو رہ رہے ہیں نا، اصل بات ہے خوشی سے رہنا۔ شادی کا معیار ہم پتہ کس بات کو سمجھتے ہیں، باہر کے ملک کا مجھے اتنا علم نہیں، میں پاکستان کی بات کرتا ہوں۔ پاکستان میں ہمارا سارا فوکس یہ ہوتا ہے کہ ہم اچھے سے اچھا شادی حال لیں، اور ہم اس کو معیار سمجھتے ہیں۔ آپ کی شادی کا معیار یہ نہیں، آج غور سے سن لیں، جن کی شادیاں ہو گئی ہیں وہ تو ہو ہی گئی ہیں نا، جن کی ہونے والی ہے میں ان سے بات کرنے لگا ہوں۔ آپ کی ہونے والی شادی کا معیار یہ نہیں کہ آپ کا شادی حال کیسا اور کتنا بڑا ہے، اور جن کی ہو گئی ہے وہ بھی سوچ لیں
آپ کی شادی کا یہ معیار نہیں ہے کہ آپ کا حال کہاں تھا اور کیسا تھا، آپ نے کپڑے کتنے قیمتی پہنے ہوئے تھے، یا آپ نے کتنے لوگوں کو بلایا ہوا تھا، یا آپ کی شادی کے کھانے میں کیا کیا دیا تھا، آپ نے ڈیکوریشن کیسی کی تھی، آپ نے آتش بازی کی تھی کہ نہیں کی تھی، آپ کتنی مہنگی کار میں بیٹھ کے گئے تھے۔ اور بھائی یہ معیار نہیں ہے، معیار کچھ اور ہوتا ہے۔ شادی کا معیار یہ ہوتا ہے، کامیاب شادی کا معیار سن لیجئے، کیا آپ میاں بیوی خداوند میں خوش ہیں؟ یہ ہے معیار۔ اگر آپ خداوند میں خوش ہیں تو پھر آپ کی شادی ایک نمبر ہے۔ کیا آپ کا خداوند اور آپ کے والدین، میں لڑکی کے والدینوں کی بھی بات کر رہا ہوں اور اس لڑکے کے والدینوں کی بھی بات کر رہا ہوں، آپ کا خداوند جس نے آپ کو چھوڑا ہے اور آپ کے دونوں خاندان آپ سے خوش ہیں؟ اور کیا آپ کے بچے جو خداوند نے آپ کو اولاد دی ہے ان کے لیے آپ کا مقدس نمونہ ہے یا نہیں؟ اگر یہ ہے تو یہ ہے کامیاب شادی کا معیار۔ تو کئی دفعہ ہم لوگ شادی کے فنکشن پر ہی زیادہ فوکس کرتے ہیں۔ شادی کے فنکشن کو زیادہ فوکس نہ کریں، فوکس یہ کریں کہ لوگ شادی کے بعد ہمیں پسند کریں، خداوند ہمیں پسند کرے۔ لوگ کھا کے گھروں کو چلے جاتے ہیں، کوئی نہیں یاد رکھتا، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ شادی کی حقیقت کو سمجھیں۔ ہم نے پیچھے بھی بتایا تھا، اب میں ریپیٹ کرنے لگا ہوں۔ شادی کیا ہے؟ شادی شوہر اور بیوی کے درمیان ایک گہرا اور دلی اور یکتن ہونے کا رشتہ ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے خداوند میں نہ عورت مرد کے بغیر ہے اور نہ مرد عورت کے بغیر، کیونکہ جیسے عورت مرد سے ہے ویسے ہی مرد بھی عورت کے وسیلہ سے ہے۔ سو یہ ایک دوسرے کے ساتھ بڑے گہرے کنیکٹ ہیں، ان کے اندر دوری نہیں ہونی چاہیے۔ اور کلام کہتا ہے بیوی اپنے بدن کی مختار نہیں بلکہ اس کا شوہر ہے، اور شوہر بھی یاد رکھے اسی طرح شوہر بھی اپنے بدن کا مختار نہیں بلکہ بیوی ہے۔ بیوی لگتی تو کمزور ہے، ہاں قدرتی طور پر بیوی کمزور بدن رکھتی ہے، کلام کہتا ہے اسے نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو۔ اب شوہر صاحبان ذرا غور سے میری بات سن لیں، there is no doubt in it کہ آپ کی بیوی ایک کمزور مخلوق ہے، کمزور بدن رکھتی ہے۔ گو بیوی جسمانی لحاظ سے مرد کا کمزور ساتھی ہے، میں بتا رہا ہوں آپ کی بیوی ایک آپ کا کمزور ساتھی ہے، لیکن شوہر صاحب، مرد صاحب، یہ آپ کی ساری کمزوریوں کا بہترین علاج ہے۔ بیوی ہے جو آپ کی کمزوریوں کا علاج ہے، آپ کی کمزوریوں کا بہترین علاج آپ کی بیوی ہے اور کوئی چیز بھی نہیں۔ روپیہ پیسہ آپ کی کمزوریوں کا علاج نہیں کر سکتا جو بیوی کر سکتی ہے۔ اس لیے کلام کہتے ہیں اپنی بیوی کو اپنے بدن کے مطابق اس کی عزت بھی کرو اور اسے ویلیو دو۔ میں بتانا چاہتا ہوں چونکہ یہ اتنا قریبی رشتہ ہے، ایک تن ہے، آج جن کی شادی ہونے والی ہے نا وہ بھی سیکھ لیں اور جن کی ہو گئی ہے وہ بھی سیکھ لیں۔ پہلے نمبر پر تو جن کی شادی ہونے والی ہے، لڑکی غور سے میری بات کو سنیں، جب بھی آپ کی شادی ہو غور سے میری بات سننا۔ جس شوہر کی آپ نے بیوی بننا ہے، آپ کو پتہ ہے کلام کے مطابق، اس کلام کے مطابق اس کی کیا ویلیو ہے؟ خدا کا کلام کہتا ہے کہ یہ جو شوہر ہے نا، شوہر یہ گھر کا ذمہ دار ہوتا ہے، گھر کی ذمہ داری خدا نے شوہر کو دی ہے، گھر کی قیادت بھی خدا نے شوہر کو دی ہے، گھر کی سربراہی بھی خدا نے شوہر کو دی ہوئی ہے۔ گھر کا سردار شوہر ہے، بیوی کا سر شوہر ہے۔ ذہن میں میری بیٹی رکھ لو، اگر کوئی عورت، کوئی لڑکی جس سے اس کی شادی ہونے والی ہے، اگر اس نے سردار قبول نہیں کرنا، اس کو اپنا مالک قبول نہیں کرنا، اس کو اپنا سر یا سربراہ قبول نہیں کرنا، یہ نہیں سمجھنا کہ وہ میرا قائد ہے اور میں نے اس کے تابع رہنا ہے، تو میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں
शौहर को फ्रेंड ना समझे, मेहरबानी करके उसको सर समझे। और अगर आप नहीं चाहती कि मैं इसकी ताबेदारी में रहूं, तो मेरी बेटी उसके साथ शादी ना करो। शादी उससे करो जिसको आप सर समझती हैं। और जिनकी शादी हो गई है ना, वो भी सुन लें, बीवियां भी सुन लें। जो आपका शौहर है ना, ये आपका सर है, ये आपका जिम्मेदार है, ये आपका कायद है, ये आपका सरदार है। अरे मैं भाइयों से बात करने लगा हूं, बेटों से, लड़कों से। शौहर होने वाले बंदे या जो शौहर हो चुके हैं, आपको ज़हन में होना चाहिए, जैसे पिछले हमने मैसेज में बताया था, कि ये बीवी कहीं और से नहीं आती, ये आपके अंदर से निकलती है। आपसे अंदर से निकली होती है, नज़र देर बाद आती है। तो याद रखिए, अगर आपने अपनी बीवी से अपनी इमानत मोहब्बत नहीं ना रखनी, तो फिर शादी ना करें। और जिसकी शादी हो गई है ना, वो अपनी बीवी से अपने बदन की इमानत मोहब्बत रखे। ये कलाम आपके लिए, कलाम कहता है शौहर के लिए लाजम है, लाजम है ये शौहर के लिए। तो मेरा कहने का मतलब था कि जब मियाँ बीवी अपने सिस्टम को सही कर लेंगे, तो आपके अंदर, घरों के अंदर मसाइल नहीं होंगे। ये जो बात मैंने आपको बताई है, सर होना और ताबे होना, ये कलाम की तरतीब है। स्लाइड आपके सामने है। ये कभी कभी हम खादम ही कई दफ़ा किसी को जब वो नाराज़ हो जाते हैं ना, तो उनकी सुलह करानी होती है, तो हम हमेशा इसी तरह की बातें करते हैं। ओ मियाँ बीवी, ओ एक गाड़ी के दो पहिए हैं, और ये दो पहिए मिल के चलेंगे तो गाड़ी चलेगी। और ये भाई सुलह के तल्लक से इस तरह की दलीलें दी जाती हैं। लेकिन मेरी बात गौर से सुनना, कलाम के मुताबिक मियाँ बीवी ऐसे नहीं है जैसे आप देख रहे हैं, इस तरह नहीं है मियाँ बीवी। मियाँ बीवी इस तरह है, ये तरीका है। औरत का सर मर्द, मर्द का सर मसीह, और मसीह का सर खुदा, ये है सिस्टम। तो बीवी अपने आप को सर के ताबे रखे, और सर सब भी अपने आप को मसीह के ताबे रखे। तो ये तरतीब है, इस तरह पैरेलल में नहीं है। शायद आप, मुझे नहीं पता, कई लोगों की बातें सुनकर पैरेलल चलने की कोशिश करते हैं। शाना बिशाना, शाना बिशाना सिस्टम नहीं है। ये मैं आपको बता दूं, कलाम के मुताबिक यही है कि बीवी हर बात में अपने शौहर की ताबे हो। ये बातें हम अगले मैसेज में सीखेंगे, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि कलाम की तरतीब ऐसे बनाए जैसे कलाम की तरतीब है। बीवी का सर मर्द, मर्द का सर मसीह, मसीह का सर खुदा। अज़वाजी जिंदगी के अंदर क्यों प्रॉब्लम होते हैं, अफरा तफरी क्यों होती है, डिस्प्यूट क्यों होते हैं, आज हमारा ये टॉपिक है। जिसे खुदा ने जोड़ा है, आदमी उसे कैसे जुदा कर देते हैं, जुदाइयां कहां से आती हैं। 3 पार्टियां हैं, गौर से सुन लीजिए और स्लाइड भी देख लीजिए। 3 पार्टियां हैं, हो सकता है 4 भी हो, लेकिन मेरे दिल में 3 ही आई हैं। 3 पार्टियां हैं जो हमारी जुदाई का बायस बनती हैं। नंबर 1 तो घर ही के लोग, हमारे अपने ही घर के लोग कई दफा हमारी जुदाई करा देते हैं, और कई दफा गीबत गो बीच में आ जाते हैं, वो भी हमारी जुदाई का बायस बन जाते हैं। और कई दफा इब्लीस डायरेक्ट हमारे खानदानी मसाइल के अंदर आता है और एक बड़े मसले पैदा करके जुदा कर देता है। और खुदा कहता है जिसे खुदा ने जोड़ा है उसे आदमी जुदा न करे। आइए इसको सीखते हैं, 1 बाय 1 सीखते हैं। घर के लोग कैसे जुदा करते हैं, गीबत को कैसे एक जोड़े को जुदा करते हैं, और इब्लीस किस तरह काम करता है और मियाँ बीवी या शौहर बीवी को जुदा कर देते हैं। घर ही के लोग, घर के लोगों में अपन जानती हैं कौन कौन होते हैं। उसमें लड़की के घर वाले भी होते हैं और लड़के के घर वाले भी होते हैं। कई दफा होता यह है कि जब किसी लड़की की शादी होती है, तो वो बात को सही तौर पर अंडरस्टैंड नहीं कर रही होती। ये आपके सामने जो स्लाइड चल रही है, ये प्यारी लड़की है, बेटी है, इसकी शादी हो गई है। अपने घर से ही अपने ससुराल के घर में जा रही थी। किसी ने उससे पूछा, बेटी कहाँ जा रही हो? कहने लगी, मैं अपने मेके गई हुई थी। अब कहाँ जा रही हो? मैं अब अपने ससुराल जा रही हूं। अच्छा, पहले तू मेके गई हुई थी और अब अपने ससुराल जा रही हो, तो तेरा घर कौन सा है?
तेरा घर कोई भी नहीं है। जहां से तू आई है वो तेरे मेके का घर, जहां तू जा रही है वो तेरे ससुराल का घर। तो बंदा पूछे तेरा घर कौन सा है? कई दफा मैं कह रहा हूं, बीवी को ही नहीं समझ आती कि मेरा घर कौन सा है। पहले नंबर पर तो बीवी अपने दिमाग को दुरुस्त करे। आज सुन ले, जितनी बीवियां सुन रही हैं, आपका घर कौन सा है? मेका आपका मेका घर है, आपका घर नहीं। और ससुराल वाला घर ससुराल का घर नहीं, वो आपका घर है। ये जो आपको स्लाइड नजर आ रही है, ये अपने घर जा रही है, ससुराल के घर नहीं जा रही। कई दफा हमारी सोच ठीक नहीं होती, हम अपने घर को ससुराल का ही घर समझते रहते हैं, और यही वजह है हम अपना घर बनाते ही नहीं। और कई दफा बीवियों का ध्यान पीछे वाले मेके वाले घर में होता है। ये स्लाइड बनाने का मकसद ही होता है कि हम पूरे तौर पर बात को समझें। आज मैं चाहता हूं कि मेके वाले भी समझें, मेके वाले समझें कि जिस बेटी को आपने ब्याह दिया है वो कहां जा रही है। आज मेके वाले, मेरा मतलब है बेटी के मां बाप सोचें और ज़हन में बैठा लें कि आपकी बेटी जिसकी आपने शादी कर दी है, ये अपने मां बाप के घर से निकलकर अपने घर जा रही है। सौरे नहीं जान रही, अपने घर जान रही है। और बीवी भी ये सोचे कि मैं अपने घर से, जो मेरा मेके का घर था, वहां से तो मैं आ रही हूं और मैं अपने घर जा रही हूं। सौरे वाली नहीं जा रही, अपने घर जा रही हूं। और अपने घर को बनाए। कलाम में लिखा है, दना औरत अपना घर बनाती है। अपना घर उसका मेके वाला घर नहीं होता, अपना घर उसका ससुराल वाला घर होता है। और बहुत सी औरतें जो मेकों का घर बनाती रहती हैं, उनका घर कभी नहीं बनता, क्योंकि वो दना नहीं होती। दना औरत अपना घर बनाती है, अपना घर उसका ससुराल वाला घर है। आज इस पॉइंट को नोट कर लीजिए। शायद कईयों को मेरी बात अच्छी ना लग रही हो, लेकिन कलाम में यही लिखा है, दना औरत अपना घर बनाती है। तो उसे अपना पता चलेगा ना, मेरा पता चलेगा कि मेरा अपना घर कौन सा, तो फिर ही बनाएगी ना। इसलिए मैं बता रहा हूं कि भाई, मेरी प्यारी बीवियां जो बन गई हैं, प्यारी बेटियां जो बीवियां बन गई हैं, ओ भाई वो समझे बीवियां जो है वो समझे, मेहरबानी करके। उनका अपना घर ससुराल वाला घर है। और ससुराल वाले भी सोचें, ये भी सुन लें, ये जो ससुराल वाले हैं ना, ये भी कुछ समझे। ये क्या समझे कि ये जो हमारे घर में बहू आ रही है, हमारे घर में जो भाभी साहब आ रही हैं, शौहर साहब समझे कि ये जो मेरे घर में मेरी बीवी आ रही है, ये क्या है? ओ भाई, ये आने वाले वक्त में इस घर की मालका होगी। ये बहू ही नहीं है सिर्फ, ये भाभी भी नहीं है, ये मालका है इस घर की, और उसे रिस्पेक्ट दें। और बेटी ये सोचे, बीवी सोचे, पहले वो अपने मां बाप के ताबे थी, अब वो शौहर के ताबे रहेगी। ज़हन में रखें, शौहर के ताबे रहेगी, अब उसकी ताबेदारी शौहर के साथ है। मैं चाहता हूं इसको स्लाइड के साथ हम कुछ और बेहतर तौर पर सीखेंगे। अब बेटे की मैं बात करने लगा, शौहर की बात करने लगा हूं, जिसकी शादी हो गई है, लड़के की बात करने लगा हूं। लड़के साहब शादी से पहले अब अपने मां बाप के ताबे थे। इसका यह मतलब नहीं कि अब आप ताबेदारी छोड़ दें, नहीं। आपका भला कैसे होगा अगर मां बाप की ताबेदारी नहीं करेंगे? मां और बाप की इज्जत कर ताकि तेरा भला हो। मां बाप के ताबे रहना ही रहना है बेटे ने। लेकिन हुआ यह है कि अब जब तेरी शादी हो गई है, अब तेरे साथ तेरा एक साथी आ गया है। अब घर वाले सोचें, जिस बेटे की शादी की है, मेरा मतलब है लड़के के मां बाप सोचें, लड़के के मां बाप ये सोचें कि हमने जब अपने बेटे की शादी कर दी है, तो ये बेटा बजाते खुद एक घर वाला हो गया है, इसका एक अपना घर बन गया है, और उसको अपनी बीवी के साथ रहने की मुकम्मल आजादी दें। प्रेशर ही नहीं डालते जाए बेचारे के ऊपर, उसको आजादी दें। आजादी के साथ वो अपनी बीवी के साथ आगे पीछे जाए। अगर अपनी बीवी के साथ कहीं जाता है, उसको जाने दें।
اس کو انڈر پریشر نہ کریں، خوشی کے ساتھ میاں بیوی کو گھومنے دیں، ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ بہتر ہوگی، آنے والے وقت میں وہ بہتر ایک خاندان بنیں گے۔ یہ میں بات کر رہا ہوں لڑکے کے ماں باپ کے لیے جنہوں نے اپنا بیٹا بیاہ دیا ہے، اور جناب یہ شوہر صاحب جو نئے نئے شوہر بنے ہیں، جن کی شادی ہو گئی ہے، لڑکا صاحب اب لڑکوں والی حرکتیں چھوڑ دیں، لڑکپن سے نکل گئے آپ، لڑکا اپنے آپ کو آدمی سمجھے، مانتے نہیں بندہ بن جا، پتہ کہتے ہیں یار اور تیرا بیاہ ہو گیا بندہ بن جا، کیا مطلب؟ پہلے وہ جانور تھا، مطلب یہ ہے کہ اب آدمی کی طرح، شوہر کی طرح تیری سوچ اور شوہر کی طرح تیری ڈیلنگ ہونی چاہیے، اب تیری طبیعت فرق ہو جانی چاہیے، لڑکا شوہر بننے کے بعد لڑکوں والی طبیعت سے نکل جائے۔ اور اس کے بعد میں آگے آتا ہوں کہ وہ جو بیٹی اس گھر کی دلہن یا ہے، جو بیوی ہے، آنے والے وقت میں مالکہ ہے، سسر اور ساس اس کے بارے میں کیا سوچیں؟ جتنے بھی سسر اور ساس میری دعا میرے کلام کو سن رہے ہیں نا آج، اگر خدا نے آپ کو کوئی بہو دی ہوئی ہے، آج غور سے سنیں میری بات کو، اور شوہر بھی سن لیں۔ پہلے نمبر پر تو شوہر یہ سن لے کہ پہلے آپ اپنے ماں باپ کے تابع تھے، ماں باپ کے آپ نے اب بھی تابع رہنا ہے۔ یہ نہیں کہ بیوی آ گئی ہے تو ماں باپ اب ایسے ہی ہیں، نہیں، ماں باپ کے اب بھی آپ نے تابع رہنا ہے، لیکن بیوی کے ساتھ رہ کر، بیوی کے ساتھ رہ کر ماں باپ کے تابع رہنا ہے، اور اپنے بہنوں بھائیوں کا بھی خیال کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ بہنوں بھائیوں کو بھول ہی جاؤ، بس میرا تو بیاہ ہو گیا اور مینوں تو بیاہ ہونا چاہیے ہی میرا، اور نہیں ہو بھائی، تیری ذمہ داری تیرے بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ بھی ہے۔ اور یہ پتہ کب ہوگا؟ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کیا ترتیب کیا ہوگی۔ جب ہماری ترتیب ٹھیک نہ ہو تو اس وقت گھروں کے اندر یہ مسائل جنم لیتے ہیں۔ شوہر صاحب یہ سمجھے کہ یہ جو میری بیوی آئی ہے، یہ صرف بیوی نہیں ہے، یا میرے بچوں کی ماں نہیں ہے، یا اس گھر کی کوئی روٹیاں پکانے والی نوکرانی نہیں ہے، یہ اس گھر کی مالکہ ہے۔ شوہر صاحب اپنی بیوی کو پوری عزت دے، اور سسر اور ساس خاص سن لیں میری بات، آپ اپنے بیٹے کو بہت عزت دیتے ہیں، دینی بھی چاہیے، بڑھاپے میں آپ کا مددگار ہے، آپ کا بیٹا ہی آپ کا مددگار ہے، لیکن آپ کو پتا ہے وہ اکیلا مددگار نہیں ہے آپ کا، اس کے ساتھ اس کی بیوی بھی آپ کی بہتر مددگار ہے۔ سسر اور ساس آج سن لیں میری بات، آپ کے درمیان جو لڑائی اور جھگڑے رہتے ہیں اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ آپ اپنے بیٹے کو تو عزت دیتے ہیں لیکن اپنی بہو کو رسپیکٹ نہیں دیتے۔ آئی ریکویسٹ یو، میں ہاتھ جوڑ کر آپ کی منت کرتا ہوں، اپنی بہو کو اپنے بیٹے سے زیادہ رسپیکٹ دیں، یقین کریں وہ آپ کو بھی زیادہ عزت دے گی، اور اپنی نند کو اور اپنے دیور کو، جیٹھ کو بھی بہت عزت دے گی۔ کئی دفعہ آپ اس کو رسپیکٹ نہیں دے رہے ہوتے تو وہ بھی پھر آپ کو رسپیکٹ نہیں دے رہی ہوتی۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، یہ میں جو کلام سنا رہا ہوں نا، میں اپنے اچھے ساتھی کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں۔ مجھے بھی خدا نے توفیق دی ہے، میرے بھی گھر میں ایک بہو ہے، میں اور میری بیوی اپنی بہو کو زیادہ رسپیکٹ دیتے ہیں اپنے بیٹے کی نسبت۔ میں خدا کا خادم ہوں، میں جھوٹ نہیں بول رہا، سچ بول رہا ہوں۔ میرے گھر میں جو کچھ پکتا ہے میری بیوی کے کہنے پہ نہیں پکتا ہے، میری بہو کے کہنے پہ پکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ میری بیوی پیچھے رہتی ہے، بہو آگے ہوتی ہے، اور بہو ہی پورے گھر کو چلا رہی ہوتی ہے، اور میرے گھر میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کبھی ساس اور بہو کی لڑائی نہیں ہوئی، کیونکہ ہمیں بیسک لائنیں آتی ہیں، بیسک لائنیں ٹھیک کریں۔ ہمیں شکایت کرتے ہیں جی ہماری بہو ہماری رسپیکٹ نہیں کرتی، اور تو نے پہلے دن اس کو رسپیکٹ نہیں دی ہے، تجھے چاہیے تھا پہلے ہی دن اس کو رسپیکٹ دیتے، کیونکہ آنے والے وقت میں اس گھر کی مالکہ ہوگی، وہ نوکرانی نہیں آئی، بہو نہیں آئی، مالکہ آئی ہے۔ ایز یو سو سو شال یو ریپ، جو کچھ آپ بوئیں گے وہی کچھ آپ کاٹیں گے۔ آپ کو اس کو عزت دے، وہ آپ کو زیادہ عزت دے گی۔ میں اگلی سلائڈ پہ چلتا ہوں۔ سب یہ میاں بیوی کی ہو جاتی، لڑکے لڑکی شادی ہو جاتی ہے نا، میاں بیوی بن جاتا ہے، تو یاد رکھیے یہ ایک الگ خاندان ہوتا ہے۔ کئی دفعہ ہم اس کو اپنے ساتھ اٹیچ ہی سمجھتے رہتے ہیں۔ ہاں، کمبائن فیملی خوبصورت بات ہے، کلام کہتا ہے یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ بھائی باپ مل کر رہے ہیں۔
یہ تو بہت ہی خوشی کی بات ہے. لیکن بھائی کیسے باہم مل کر رہے ہیں؟ طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ سنیے جی کیا ہے. آپ کے سامنے سلائڈ ہے. جب شوہر اور بیوی، یعنی میرا مطلب ہے ان کی شادی ہوگی لڑکے اور لڑکی کی، تو یہ ایک الگ خاندان وجود میں آ گیا ہے. یہ ایک نیا خاندان بن گیا ہے. یہ ایک الگ خاندان بن گیا، ایک الگ اکائی ہے یہ. اب بیوی صاحبہ اور شوہر صاحبہ جو پورا الگ خاندان وجود میں آ گیا ہے. بیوی کیا کرے؟ اولین یعنی اول درجے پہ اپنے شوہر کو رکھے، اور نمبر 2 اس کے خاندان کو رکھے، اور اپنے میکے والوں کو تیسرے نمبر پہ رکھے. اس کی اولین وفاداری شوہر کے ساتھ، اس کے خاندان کے ساتھ، اور پھر اپنے میکے والے خاندان کے ساتھ ہے. اور جب ان کو خداوند نے چھوڑا ہے تو وہ کبھی اپنے عہد کو نہ بھولیں. میں پڑھنا نہیں چاہتا ہوں، اب خود گھر میں پڑھیں. بیوی، امثال کی کتاب کے دوسرے باب میں لکھا ہوا ہے عورت کے بارے میں، جو بیوی ہوتی ہے لیکن بیوی رہتی نہیں. وہ وہی ہوتی ہے جو اپنے جوانی کے ساتھی کو چھوڑ دیتی ہے اور خدا کے ساتھ جو عہد کیا تھا بھول جاتی ہے. اسی طرح ملاکی کی کتاب میں شوہروں کے لیے لکھا ہوا ہے جو نے اپنی بیویوں کو طلاق دینا شروع کر دی، اپنے بیویوں پر ظلم کرنے شروع کر دیے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ شوہر اور بیوی جب آپس میں ملتے ہیں تو ان کے درمیان خدا ہوتا ہے جو گواہ ہوتا ہے. ویسے تو نکاح نامے پہ 2 بندوں کے بھی سائن ہوتے ہیں، لیکن اصل جو سائن تو نظر نہیں آتے، لیکن خدا وہاں پر موجود ہوتا ہے. تبھی تو کلام میں لکھا جسے خدا نے جوڑا ہے. یہ گواہ تو سائن کر کے بھول جاتے ہیں. میں نے پتہ نہیں کتنے لوگوں کے سائن کیے ہوئے ہیں، میں بھول بھال گیا ہوں کہ کس کس کے میں نے گواہ کے سائن کیے تھے. خدا نہیں بھولتا ہے، جسے خدا جوڑتا ہے اسے یاد رکھتا ہے. تو یہ جو نیا خاندان ہے، بیوی بھی اول درجہ شوہر کو دے اور شوہر بھی اول درجہ بیوی کو دے، یہ ہے ترتیب. اور یہ میکے والے جو ہیں، ماں باپ جو ہیں، اور یہ جو سسرال والے ہیں، اس نئے خاندان کو، یہ جو درمیان میں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ جو نیا خاندان وجود میں آیا ہے، جن کی آپ نے مل ملا کے شادی کی ہے، جن کو ایک نیا خاندان بنایا ہے آپ نے، ان کے ذاتی معاملات میں ہرگز دخل اندازی نہ دیں. آج سیکھ لیں. اگر شوہر بیوی لڑ پڑے نا، میں آپ کو بتاؤں، تو اس کو سمجھایا نہ کریں. بڑی مہربانی آپ کی. یہ صبح لڑے ہیں، دوپہر کو پھر کٹھے ہوں گے. یہ دوپہر کو لڑے ہیں، شام کو پھر کٹھے ہوں گے. بس آپ مجھے بتائیں، آپ کبھی آپس میں نہیں لڑے؟ اور بھائی چھوٹے موٹے جھگڑے ہوتے رہتے ہیں. ان کو ہم کبھی کبھی بڑے اچھے بن جاتے ہیں کہ ہم بڑے اچھے ہیں اور آپ لڑاکے ہیں. ارے بھائی نہیں، یہ میاں بیوی ہے. یہ صبح لڑیں گے دوپہر کو ٹھیک، دوپہر کو لڑیں گے شام کو ٹھیک. کچھ بھی نہیں ہوگا. ان کو آزادی سے، میں یہ نہیں کہتا آزادی سے لڑنے دیں، لیکن ان کو آزادی کے ساتھ رہنے دیں. ان کے اوپر پریشر نہ ڈالیں. کئی دفعہ ہم اپنا بڑا اختیار ان پہ جتا رہے ہوتے ہیں. نہ تو میکے والے ہی اور نہ سسرال والے ہی ان کے اوپر اختیار جتائیں، نہ ان پہ روب ڈالیں. ان کو اپنے دبدبے میں رکھنے کی کوشش نہ کریں کہ یہ کچھ پکائیں بھی تو ہماری مرضی سے، یہ کہیں جائیں بھی تو ہماری مرضی سے. نہیں، لیٹ them ایکٹ انڈیپینڈنٹلی. میں کیا بول رہا ہوں؟ لیٹ them ایکٹ انڈیپینڈنٹلی. ان کو فری ویل دیں بیچاروں کو، ان کی انڈرسٹینڈنگ بڑھے، ان کو انجوائے کرنے دو. لیٹ them انجوائے دی لائف پلیز. تو یہ وہ بیسک باتیں ہیں جس کے سبب سے ہم کئی دفعہ گھر والے ہی ان کو جدا کر کے رکھ دیتے ہیں. کلام کہتا ہے مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا اور وہ ایک تن ہوں گے. مطلب یہ ہے شوہر بننے کے بعد شوہر صاحب یاد رکھیں، جو شوہر بن گئے ہیں وہ بھی یاد رکھیں، جو بننے والے ہیں وہ بھی یاد رکھیں. آپ کی اولین وفاداری بیوی کے ساتھ ہے، اور 2 نمبر پہ دوئم آپ کی وفاداری آپ کے والدین کے ساتھ ہے. اور بیوی بھی سوچ لیں، آپ کی اولین وفاداری آپ کے شوہر کے ساتھ، اور اس کے بعد آپ کے والدین کا نمبر آتا ہے. میں بات کر رہا تھا کہ 3 پارٹیاں ہیں جو جدا کرتی ہیں. پہلے نمبر پر گھر کے لوگ، اور دوسرے نمبر پر غیبت کو. غیبت کو کون ہوتے ہیں بھلا؟ جو کانا پوسی کرتے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں بیوی کے کان میں، ادھر ادھر کی باتیں شوہر کے کان میں ڈالتے ہیں. اور وہ کبھی بھی مثبت باتیں نہیں ڈالتے، نیگیٹو باتیں ڈالتے ہیں. امثال کی کتاب میں ایک بڑی پیاری آیت لکھی ہوئی ہے، میں چاہتا اس کو پڑھ دیں. امثال کی کتاب کا 26واں باب نکالیں گے اور اس کی 20ویں بھی، 21ویں اور 22ویں تینوں ہی آیتیں پڑھیں گے. کلام کہتا ہے کہ لکڑی نہ ہونے سے آگ بجھ جاتی ہے،
अब मुझे बताएं, जब आप लकड़ियां नहीं रखेंगे तो अगर आग लग गई है तो खुद ही बुझ जाएगी, क्योंकि आप लकड़ियां जो मजीद नहीं रख रहे भाई। उसको वो जो आग बुझाने वाले हैं उसको स्टार्विंग बोलते हैं, कि मजीद लकड़ियां ना रखें तो स्टार्विंग करें तो आग बुझ जाती है। तो जी पढ़ेंगे भाई जी, इमसाल 26 बाब की 20वीं आयत पढ़ने लगे, 20वीं 21वीं 22वीं पढ़ने लगे जी, पढ़िए। लकड़ी ना होने से आग बुझ जाती है, हाँ, सो जहां गीबत गो नहीं वहां झगड़ा मौकूफ हो जाता एक है। मिनट रुकिए। जहां गीबत को नहीं, गीबत को वो होता है जो लकड़ी रखता है, लकड़ियां रखता है, मियां बीवी में थोड़ा सा झगड़ा हो जाए वो आ जाता है, की हो गया ओ होया की जे ओ तू बस करो की होया, तेनू की लगे की होया, लेकिन वो को लकड़ी रख देता है, एक और लकड़ी रख के जाता है, वो बुझी होती है, फिर दोबारा शुरू हो जाती है। ये जो लकड़ी रखने वाला काम है ये गीबत को करते हैं। दोबारा पढ़ने से शायद को, लकड़ी ना होने से आग बुझ जाती है, सो जहां गीबत गो नहीं वहां झगड़ा मौकूफ हो जहां जाता है। लकड़ियां रखने वाले नहीं वहां झगड़ा खत्म हो जाता है। आगे पढ़िए। जैसे अंगारों पर कोयले और आग पर ईंधन है, हाँ, वैसे ही झगड़ालू झगड़ा बर्पा करने के लिए है। हाँ, आगे। गीबत गो की बातें लजीज नवाले हैं। ये बड़ी खास बात है, जो गीबत को करता है ना, हमें उसकी बातें बड़ी लजीज लगती हैं, हम समझते हैं ये बड़ा मेरा सका है। ओ भाई, गीबत को कितना भी सका हो, गीबत को ही होता है, ज़हन में रखिए। पढ़िए सर दोबारा इस आयत को। गीबत गो की बातें लजीज नवाले हैं और वो खूब हजम हो और जाती हैं। मजे हजम भी बड़े होते हैं, हम समझते हैं हाँ ये ठीक, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये गीबत को बड़े खतरनाक होते हैं, मैं आपको बताऊं, और कई दफा तो ये गीबत को करके ही लोग होते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं ये मियां बीवी क्या है बेसिकली। आपको पता है शौहर और बीवी का जो असल रिश्ता है वो एतमाद का रिश्ता होता है। एतमाद, बीवी पूरा एतमाद करती है अपने शौहर पर, और शौहर पूरा एतमाद करता है अपनी बीवी पर, और इब्लीस है जो इस एतमाद पर हमले करता है। हमले जुदा करने के लिए इब्लीस हमले करता है, ये काम इब्लीस ही करता है। कभी वो गीबत को दरमियान में ले आता है, कभी घर वाले लोगों को ले आता है, कभी वो खुद ही आ जाता है। मकसद उसका होता है इनका एतमाद खत्म किया जाए, अदम एतमाद इनके अंदर पैदा कर दिया जाए। बीवी शौहर पर एतमाद ना करे, शौहर बीवी पर एतमाद ना करे, तो वो एतमाद पे हमले करता है। मसलन नंबर 1, आज गौर से इन पॉइंट्स को सीख लें, आपकी बेहतरीन जिंदगी गुजरेगी। मैं आपको बता रहा हूं, पीछे जो गुजरे उसको छोड़ दें, आने वाले वक्त में आज ये पॉइंट अपने दिल में बैठा लें, जिनकी शादी हो चुकी है वो भी और जिनकी होने वाली है वो भी। सबसे पहली बात मैंने कहा था, इत्मीनान पर हमले कैसे होते हैं, कब होते हैं, कब क्या मामला होता है जब इत्मीनान आगे पीछे हो जाता है। जब शौहर और बीवी माजी की बातें करते हैं और माजी की बातें पूछते हैं। भाई जब शौहर और बीवी मिल जाते हैं तो ज़ाहिर है बोलते तो हैं, गुफ्तगू तो करते हैं। मैं आपको बताने लगा हूं, सबसे खूबसूरत तो बात यह है कि गुजरी बातें ना किया करें, और स्पेशली कोई शौहर अपनी बीवी से ये ना पूछे तेरी पहला में किस ना फ्रेंडशिप है ऐसी, तो वो बेचारी पूरा एतमाद करती है तो वो बता ही देती है कि हाँ किसी के साथ थी तो सही। अच्छा, खुद ही तूने पूछ लिया, और वो खुद फिर क्या करेगा, उसकी बात उसके अंदर बैठ जाएगी। उदाहरण ब्याह हो गया, जितने तेरी फ्रेंडशिप सी, बात बढ़ती जाएगी। नतीजा क्या होगा, आपका इत्मीनान अपनी बीवी से खत्म हो जाएगा, और कई दफा यही काम बीवी करती है। मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, जो कुछ पीछे गुजरा उसको छोड़ दें, आइंदा के लिए मेहरबानी करके कभी माजी की बातें ना किया करें, कभी भी, नेवर एवर एट ऑल, कभी माजी की बातें आपस में करें। शादी से पहले शौहर भी इतना अच्छा नहीं होता और बीवी भी इतनी अच्छी नहीं होती। याद रखें, गलतियां सबसे होती हैं, इंसान बुनियादी तौर पर कमजोर है, कमजोरियां बीवी में भी हैं, कमजोरियां शौहर में भी हैं, शादी से पहले भी थी, शादी के बाद भी हो सकती हैं। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, माजी को कभी याद ना करें। शौहर कहे हो तो जो भी ऐसा हीरा है, तो बीवी भी आके तो जो भी ऐसा हीरा छोड़, पिछली बातें नहीं करते।
اب خدا نے ہمیں جوڑ دیا ہے، ہم انجوائے کریں، انجوائے دی لائف. یہ ہے طریقہ کار. پرانی باتیں کبھی نہ کریں، اور اگر ہو چکے ہیں تو اس کو ختم کر دیں، ذہن سے نکال دیں. اور کبھی کبھی تو میاں بیوی خود ایسی باتیں کرتے ہیں، اور کبھی کبھی میں نے کہا یہ غیبت گو والا کام جو ہے نا، یہ ہمارے بڑے قریبی رشتہ دار ہیں، وہی بڑا غیبت گو کا کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں. مثلا کبھی کبھی لڑکے کی ماں، میرا مطلب ہے شوہر کی ماں، شوہر کی ماں کیا کرتی ہے، اپنے بیٹے سے پوچھتی ہے، اب لگی ہے غیبت گو بننے لگی ہے، اور اس کے نوالے بھی بڑے لذیذ لگتے ہیں. اپنے بیٹے سے پوچھتی ہے، اچھا تو تے چلے جانا ہے، پچھوں موبائل نال ہی چمبڑی رہندی ہے، پتہ نہیں کتنے گلاں کرتی رہندی ہے، چھڑ دی نہیں موبائل نو. شوہر بھی پریشان ہو جاتا ہے، یہ کتنا گلاں کرتی رہندی ہے، ارے اس کے بہن بھائی نہیں ہے، یہ کون سی بات ہوئی بھلا بھائی، اس کا کوئی بھی دنیا میں نہیں ہے. میں بات کر رہا ہوں ان عورتوں کی، میں ساس کی بات کر رہا ہوں، لڑکے کی ماں کی بات کر رہا ہوں. وہ کئی دفعہ لڑکے کو ایسی باتیں پوچھتی ہے کہ اس کو شک ہونا شروع ہو جاتا ہے اپنی بیوی پر. غیبت گو کا کام لڑکے کی ماں کر رہی ہوتی ہے. کلام میں کیا لکھا ہوا ہے، یسوع مسیح نے کیا کہا، آدمی کے دشمن اس کے گھر ہی کے لوگ ہوں گے. کئی دفعہ یہ کام گھر کے لوگ ہی کر رہے ہوتے ہیں. اور اب میں لڑکی کی ماں کی بھی بات کرنے لگا ہوں، صرف لڑکے کی ماں کی نہیں، لڑکی کی ماں کی بھی بات کرنے لگا ہوں. آپ کہیں گے بس بھائی زیادہ ماں کی بات ہی کیوں کرتا ہے، اور یہ زیادہ کردار مائیں اکثر ادا کرتی ہیں. اب لڑکی کی ماں پتہ کیا کرتی ہے، وہ بھی اپنی بیٹی کی بڑی سگی بن رہی ہوتی ہے، اور پوچھ رہی ہوتی ہے اس سے، اچھا تیرا شوہر کہاں ڈیوٹی کرتا ہے، فلاں جگہ پہ ڈیوٹی کرتا ہے، اچھا کتنے بجے چھٹی ہوتی ہے، 8 بجے، گھر کتنے بجے پہنچتا ہے، 10 بجے، ہاں کئی دفعہ 10 بھی بج جاتے ہیں، 10:30 بھی ہو جاتے ہیں. یہ کتنے ہی نہ ٹائم رہتا ہے. یہ کون سکھا رہا ہے، یہ ماں سکھا رہی ہے، ماں. اچھا تنخواہ کتنی لیتا ہے، 25,000، تینوں کتنے دینا ہے. ارے تو اب غور سے سنیے، یہ باتیں کون کر رہی ہے، یہ لڑکی کی ماں کر رہی ہے، اور اپنی بیٹی کے اندر شک ڈال رہی ہے، اس کے ذہن کو خراب کر رہی ہے، اس کے اعتماد پہ حملے کر رہی ہے. یہ غیبت گو کا کام ہو رہا ہے، اور جہاں غیبت گو نہیں وہاں جھگڑا موقوف ہو جاتا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ کئی دفعہ ہمارے قریبی رشتہ دار ہی ہمارا گھر برباد کر دیتے ہیں، بالخصوص مائیں. میں اپنی بیوی کی بات بڑی یاد رکھتا ہوں، میری بیگم کو اکثر کہا کرتی ہے، دھیاں دے واسدیاں نے ماواں ہی نہیں وسن دیندیاں، مائیں نہیں بسنے دیتی بیٹیوں کو، پتہ نہیں تو کی سکھاؤندیاں رہندیاں نے. آئی ریکویسٹ یو، میں ماؤں سے بات کر رہا ہوں، وہ لڑکے کی ماں ہو یا لڑکی کی ماں ہو، پلیز ان کو انجوائے کرنے دے، ان کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہ دے. یہ ناند صاحبہ بھی سن لیں، اب جب نئی نئی شادی ہوتی ہے نا، ناند صاحبہ بڑی قریب پھرتی ہے، کوشش کرتی ہے بھابھی سے سب کچھ ہی پوچھ لے، اور بھابھی بیچاری سادہ ہوتی ہے، اس سے پوچھتی ہے تیری پہلا بھی کہنا فرینڈشپ ایسی ہو، بیچاری دس دندی ہے، تے جے وہ بیچاری 10 پوے تو اس کے بعد پھر کی ہوں. یہی نند جو شروع میں بڑی لگتی ہے کہ میں تیری قریبی ہوں، قریبی تو ہے ہی، بعد میں کیا کرتی ہے، پھر اپنے بھرا نو کہے گی کہ چھٹی پھوکی جے، ایڈی چنگی نہیں جے. مطلب کیا ہے کہ یہ غیبت گو ہیں جو گھر برباد کر دیتے ہیں. میں چاہتا ہوں آپ ایک پورا فارمولہ اپنے اندر بٹھا لیں. پولس رسول، خداوند کا بندہ، خداوند یسوع مسیح کا پیارا رسول، پتہ کیا کہتا ہے، وہ طریقہ بتا رہا تھا، بڑا پیارا طریقہ بتا رہا تھا. کہتا میں پتہ کیا کرتا ہوں، کہتا میں کیا کرتا ہوں، اور بعد میں کہتا ہے میری مانند بنو. کہتا ہے میں یہ کرتا ہوں، صرف یہ کرتا ہوں. فلپیوں کے خط نکالیے، 3 باب ہے، 13ویں اور 14ویں آیت پڑھنے والی ہے. بے شک گھر میں پڑھے لیکن ابھی میں آپ کے سامنے پڑھنے لگا ہوں. کہتا صرف یہ کرتا ہوں کہ جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں نا، پیچھے مطلب ہے ماضی میں جو چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں ان کو بھول کر آگے کی چیزوں کی طرف بڑھا ہوا، نشان کی طرف دوڑا ہوا جاتا ہوں. جو پیچھے چیزیں رہ گئی ہیں وہ اتنی اچھی نہیں تھی، پیچھے تو پالوس مسیح کو ستاتا رہا ہے،
मुकद्दसों को सताता रहा है, कत्ल करवाता रहा है। अब वो छोड़ दी, बस जो हो गया है छोड़ दो। और मैं भी आपको यही कहता हूं, आप भी सिर्फ यही करें, जो चीजें पीछे रह गई उनको छोड़ दें। शौहर पीछे क्या था भूल जाओ, बीवी पीछे क्या थी भूल जाए, आगे एंजॉय करें, आगे अगली जिंदगी को ठीक करें। आपको पता है माजी ठीक नहीं कर सकते, मुस्तकबिल ठीक कर सकते हैं। कोई भी दुनिया में शख्स माजी ठीक नहीं कर सकता, जब भी ठीक करेंगे मुस्तकबिल ही ठीक करेंगे। तो जब आप माजी को ठीक नहीं कर सकते तो माजी की बातें क्यों करते हो? छोड़ दो माजी की बातें, मुस्तकबिल की बातें करें। किसी को अपने एतमाद पर हमला ना करने दें, किसी को मौका ही ना दें कि वो आपके एतमाद के ऊपर हमला करे। और मैंने कहा था 3 पार्टियां होती हैं, घर के लोग, उसके बाद गीबत को, और नंबर 3 ये मिस्टर इब्लीस। क्योंकि इसको तो पता है जो खुदा ने जोड़ा है उसको तो मैंने जुदा करना है। ये सारे प्रोग्राम यही करता है, मैं आपको बता रहा हूं। यही है जो किसी ना किसी को इस्तेमाल कर रहा है, कभी सास को, कभी किसी को, कभी किसी को, कभी किसी को। जैसे ये कभी पता है शाम को इसने इस्तेमाल किया था शुरू में, तो ये काम यही करता है। और जब कोई ना मिले तो फिर खुद भी आ जाता है, कभी कभी ये खुद ही काम करता है। इब्लीस कैसे काम करता है सुनिए। इस दौर के अंदर, जिस दौर में से हम गुजर रहे हैं, आपको पता है ये इलेक्ट्रॉनिक दौर है, ये मोबाइलों का दौर है। मोबाइल बीवी के पास भी होता है, शौहर के पास भी होता है। शौहर बड़ी खुशी से अपनी बीवी को मोबाइल लेकर देता है, कई दफा बीवी अपने शौहर को मोबाइल लेकर देती है। मोबाइल का मकसद क्या है, किस लिए मोबाइल लेकर दिया है? वो भाई राब्ते के लिए दिया है ना, और क्या है। शौहर ड्यूटी पर जाए, बीवी राब्ते में रहती है, बीवी ड्यूटी पर जाए, शौहर राब्ते में रहता है। ये कोई बुरी चीज थोड़ी है। अब आपको पता है ये मोबाइल जो है, इसके ऊपर कितने मैसेज आते हैं, फजूल भी और काम के भी, और कितनी कालें हैं जो ठीक आती हैं और कितनी कालें रॉन्ग आती हैं। और अगर आप मोबाइल आपके हाथ में है तो आपको यह भी तो पता होना चाहिए कि इस पे रॉन्ग कालें भी आती हैं, आपको यह भी पता होना चाहिए इस पे रॉन्ग मैसेज भी आते हैं। अब होता पता क्या है, शौहर बीवी का मोबाइल पढ़ता है, बीवी शौहर का मोबाइल पढ़ती है। भाई मोबाइल पढ़ना कोई बुराई थोड़ी है। भाई शौहर बीवी का मोबाइल पकड़ के पढ़ना शुरू कर दे तो बुराई तो नहीं है ना इसमें। लेकिन शौहर साहब एक बात गौर से सुन लीजिए, आप मोबाइल तो जरूर बीवी का पढ़ें, काले भी जरूर देखें, लेकिन ये ज़हन में कभी ना आने दें, अपने ज़हन में बैठा के रखें कि काले रॉन्ग भी आती हैं और SMS गलत भी आते हैं। SMS होता जाना किसी को होता है, चला कहीं जाता है। मैंने आपके सामने तस्वीर बनाई हुई है, वो यही है। बीवी और शौहर दोनों ही एक दूसरे के मोबाइल फोन की कॉल्स और मैसेजेस को शक से ना देखें। बोल तो पढ़े ही ना, पढ़ना है तो फिर शक ना करें, अपने ख्यालात खराब ना करें। आपको पता है इब्लीस आपके ज़हन में कोई ना कोई बुरा ख्याल डाल देगा। मैं आपको अपनी जाती बात बताता हूं। एक दिन मैं बाहर आया हुआ और मेरे मोबाइल पे एक मैसेज आया, और मैसेज पता क्या था, मैं आ रही हूं। अननोन नंबर, मैं नहीं जानता किसका नंबर था, लेकिन मैसेज मुझे आया हुआ है कि मैं आ रही हूं। मैंने परेशान हो गया, ये किसका मैसेज है, ये कौन आ रही है, किधर आ रही है, किसको कह रही है। मैंने जल्दी से इसको डिलीट कर दिया। अब मुझे ये बताएं, अगर वो मैसेज मेरी बीवी पढ़ती, डेफिनेट पढ़ेगी, अगर वो मेरी बीवी मैसेज पढ़ेगी तो वो मुझसे सवाल पूछेगी ना कि ये कौन है जो आ रही थी, कि इतने बजे आपको मैसेज आई, ये कौन है जो आ रही थी और कहां आ रही थी, नाम क्या है इसका, है मुझे तो पता ही नहीं। अब वो फोन करेगी तो डेफिनेट आगे से वो बोलेगी ना, अरे वो किसी बेटी ने अपने शायद बाप को फोन किया है, किसी बीवी ने अपने शौहर को मैसेज किया है, ओ भाई वो किसका मैसेज किधर जाना था, वो आ इधर गया। लेकिन नतीजा क्या निकला, मेरी बीवी को मुझ पर शक हो गया। तो मैं इसलिए हाथ जोड़कर मिन्नत करता हूं, इन मैसेजेस को अव्वल तो पढ़े ही ना, रॉन्ग कॉलें आती हैं, रॉन्ग मैसेज आते हैं, घर के घर बर्बाद हो गए इस मोबाइल की वजह से। बीवी ने एतमाद नहीं किया, शौहर ने एतमाद नहीं किया, वो समझा ही नहीं है कि इब्लीस आपके ज़हन में खतरनाक बातें डाल सकता है। आपको पता है इब्लीस भी आपके दिल में जो ख्याल डालता है। मैं चाहता हूं इमाल की किताब के 5वें बाब पे चलें। आपने
اب ایک میں خاندان کی بات بتاتا ہوں جو بڑا روحانی خاندان تھا، حنانیہ اور سفیرہ. میرے بھائی پڑھنے لگے، حنانیہ اور سفیرہ جنہوں نے جائیداد بیچی اور انہوں نے دل میں بٹھایا کہ ہم پوری کی پوری قیمت جا کے رسولوں کے قدموں میں رکھ دیں گے. لیکن ابلیس نے کیا کیا؟ بھائی پڑھنے لگے جی. مگر پطرس نے کہا، اے حنانیہ، کیوں شیطان نے تیرے دل میں یہ بات ڈال دی؟ شیطان نے تیرے دل میں یہ بات ڈالی ہے. کیا ڈالی ہے؟ ہاں، تو روح القدس سے جھوٹ بولے ہاں جی، اور زمین کی قیمت میں سے کچھ رکھ چھوڑے. یہ دیکھو، یہ دو باتیں ابلیس نے اس کے دل میں ڈال دی. حنانیہ کے دل میں ڈال دی، سفیرہ کے دل میں ڈال دی. جھوٹ بولنے والا کھاتا. تو ابلیس بھی باتیں ڈالتا ہے. جب آپ میسج پڑھیں گے بیوی شوہر کے میسج پڑھے گی تو یاد رکھیے، خبردار، ابلیس کو موقع ملتا ہے مت پڑھا کرے. اب پڑھتے ہیں تو پھر اعتماد کریں، یہ ٹھیک ہے. کوئی آ گیا، غلطی سے آ گیا ہوا، اس میں کیا آتی رہتی ہیں کالے، اس میں کیا ہے، وہ آتے ہی رہتے ہیں رانگ میسج، اس میں کیا ہے. بڑے کیوں نہیں بنتے ہو؟ محبت سب کچھ برداشت کرتی ہے، محبت سب باتوں کا یقین کرتی ہے. میسج آ گیا، وہ شوہر بیچارہ کہہ رہے ہو بیگم صاحبہ مجھے نہیں پتا. وہ کہتی ہے دیکھو اب ایسا ہی آ گیا. چل، کئی دفعہ بیوی کہہ رہی ہے کہ مجھے نہیں پتا، شوہر کہتا ہے ایسے تھوڑی آ گیا. او بھائی، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، شوہر کی بات کا یقین کریں. بیوی شوہر کی بات کا یقین کر، شوہر صاحب اپنی بیوی کی بات کا یقین کر، موبائل کا یقین نہ کر. ہم لوگ موبائل کا یقین کرتے ہیں، کال کا یقین کرتے ہیں، میسج کا یقین کرتے ہیں. اور میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں، یہ خدا نے ایک بڑی آپ کو فیسلٹی دی ہوئی ہے، اس کو صحیح یوز کریں. یوز اٹ پراپرلی. لرن ہاؤ ٹو یوز دی موبائل. یہ موبائل فون کا کچھ مقصد ہے اور ابلیس اس کو مس یوز کر رہا ہے اور بڑی بڑی طلاقیں ہو چکی ہیں. میرے اپنے علاقے کے اندر، کراچی شہر کے اندر، بہت سی بیویاں شوہر سے جدا ہو گئی ہیں انہی کالز کی وجہ سے، انہی رانگ میسجز کی وجہ سے. شکی نہ بنے. پتہ یہ شک ایک بہت گھنونا گناہ ہے. شک خدا نہ کرے. ابلیس کسی کے دل میں شک ڈال دے، کسی شوہر کے، کسی بیوی کے، گھر تباہ ہو جاتا ہے. کلام کیا کہتا ہے؟ یعقوب کے خط کے پہلے باب کی کچھ آیات میں لکھا ہوا ہے، 6-8 آیت میں لکھا ہوا ہے، شک کرنے والا سمندر کی لہر کی مانند ہوتا ہے جو ہوا سے بہتی ہے اور اچھلتی ہے. بندے کی بابت لکھا ہوا ہے، ایسا آدمی یہ نہ سمجھے کہ مجھے خداوند سے کچھ ملے گا. وہ شخص دو دلا ہے اور اپنی سب باتوں میں بے قیام ہے. قیام کریں، کھڑے ہو جائیں. خدا نے آپ کو اپنی بیوی کے ساتھ کھڑا کیا، بیوی کے ساتھ کھڑے ہو، موبائل کے ساتھ نہ کھڑے ہو. ہم موبائل کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، بیوی کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. اور یہی حال کئی دفعہ بیویوں کا ہے. احمق نہ بنے. احمق بیویاں شوہر کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی، موبائل کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں. جس خدا نے آپ کو جوڑا ہے اور جس کے ساتھ جوڑا اس کے ساتھ کھڑے ہوں، اس پر اعتماد کریں اور اپنا گھر نہ برباد کریں. دیکھا، دنا عورت اپنا گھر بناتی ہے اور وہ ہوتی ہے جو اپنے شوہر کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. لیکن احمق کون سی ہے؟ جو شوہر کے ساتھ نہیں کھڑی ہوتی، موبائل کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. اور نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ اپنے ہی ہاتھوں سے اپنا گھر برباد کر بیٹھتی ہے. بڑے کیسز ہو چکے ہیں. آج میں چاہتا ہوں ہم اتنی بات نہیں سیکھیں تاکہ آدمی جدا نہ کرے. جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے، اسے موبائل جدا نہ کرے، اسے غیبت کو جدا نہ کرے، اسے شیطان ابلیس جدا نہ کرے. آئیے پورا اعتماد کریں اپنے شوہر پر. بیوی شوہر پر اعتماد کرے، شوہر بیوی پر اعتماد کرے. اسی طرح سسرال والے اپنی بہو کو رسپیکٹ دیں اور اپنے بیٹے سے زیادہ رسپیکٹ دیں. یاد رکھیے وہ آپ کے پورے خاندان کا پورا خیال کرے گی. آئیے میں چاہتا ہوں، میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. اگر آپ کے اندر مسائل تھے اور آپ نے خدا کے کلام کو سن لیا ہے تو آج اس کلام کو اپنے گلے کا طوق بنا لیں. شوہر پورے دل سے اپنے بیوی پر اعتماد کرے اور بیوی پورے دل سے اپنے شوہر پر اعتماد کرے. غیبت گو لوگ جو تھے انہوں نے آپ کو بہت تنگ کیا ہے، بہت ستایا ہے، آپ کو لڑایا ہے. غیبت گو نے آپ کو لڑایا ہے.
इब्लीस ने आपको तबाह करने की कोशिश की है। आइए मुंह तोड़ जवाब दे उनको, मुंह तोड़ जवाब दे उनको। खुदा पाक, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ इन कलाम सुनने वाले खानदानों के लिए जिन्हें तेरे कलाम को सुना है। तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चराग, तेरा कलाम हमारी राहों के लिए रोशनी है। खुदा पाक, आज ये शौहर भी और बीवी भी अरे खुदावंद तेरे कलाम को अपने गले का तौक बना ले, और वाकई मेरे खुदावंद मेरे खुदा गीबत गो को खुदावंद कभी मौका ना दे, इब्लीस को कभी मौका ना दे मेरे खुदावंद मेरे खुदा। जैसे तेरे कलाम ने सिखाया है, आज के बाद बीवियां शौहर आए खुदावंद अपने ख़ानदान को समझे, तेरे कलाम को समझे मेरे खुदावंद मेरे खुदा, और बस इस कलाम के सिस्टम में आ जाएं, इस कलाम के अंदर आ जाए मेरे खुदावंद मेरे खुदा। जहां तेरा कलाम वहां तू, जहां तू वहां सरफराजी, वहां तरक्की मेरे खुदावंद मेरे खुदा। मैं इन तमाम कलाम सुनने वालों और कबूल करने वालों के लिए बरकत की दुआ मांगता हूँ, इनके खानदानों की सलामती की दुआ मांगता हूँ। मेरी दुआ है जब तक दुआ नहीं जाता कि मियाँ बीवी इसी तरह खुदावंद एक दूसरे से अपनी मानद मोहब्बत रखें, एक दूसरे की इज्जत करते रहें मेरे खुदावंद मेरे खुदा। इनके घर तेरे हाथ से आबाद रहें, और तेरा घर इन पर और इनके बच्चों पर, इनके भाइयों पर, इनके खानदानों पर तेरे यीशु नाम के वसीले से मांगते पाते हैं, आमीन। खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ भी मांगते हैं। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को मुआफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ कर, हमें आजमाइश में ना ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं, आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे और आपको महफूज रखे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा आप पर जलवागर फरमाए और आप पर मेहरबानी रहे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा आपकी तरफ मुतवज्जो रखे और आपको बड़ी सलामती बख्शे, आमीन।